सर झुका के बोले तो हदीस बनती जाए। हमने तो उस नबी का कलमा पढ़ा है। आजम चिश्ती कहता तू हजे मेरा यार नहीं डिठा, तू हजे मेरा यार नहीं डिठा, जिन्हों वेख के चन शर्मावे, अद्धी राती दिन चढ़ जावे, जे ओ रुख तो नकाब हटावे, जे ओ निकले सैर करन नू सारा गुलशन सीस नवावे, आता धरती लिफ लिफ जावे, जे ओ हथ फुल्लां विच रखे, हथ फुल्लां तो वध जावे, नैन नशीले मस्त रसीले, विच सोहना कजल सुहावे, ओए अख उगड़े ते इंज पिया जापे जिवें मैखाना खुल जावे, इलम खुदा ने इन्ना दिता अकलां विच ना आवे, और अकल खुदा ने इन्नी दिती इल्मां विच ना आवे, बिजली डरदी लिश्क ना मारे, मता बेअदबी हो जावे, की एजाज नजर विच ओदी जो आवे विक जावे, खुलक ओदे ने मोले दुनिया, कोई विरलाई जान बचावे, आजम एडा सोहना माही सानू किधरे नजर ना आवे। ये तो बदबख्त है जो नबी भी कहे और ऐब भी निकाले। ईसा अलैहिस्सलाम के लबों पे मेरे नबी का नगमा है, तो हवारी ने कहा आने वाला नबी क्या आपसे भी अफजल होगा? जवाब सुनिए। आप फरमाते तुम अफजल होने की बात करते हो, अगर उस नबी के नालैन के तस्मे खोलने की सआदत मरियम के बेटे ईसा को मिल जाए ना, तो यह भी बड़े मुकद्दरों की बात है। तो फिर हम क्यों ना यार कहें ये मेरी खुशकिस्मती, मैं तेरा उम्मती, याद उनकी न भूलो नियाजी कभी, वो कहे उम्मती तू भी क्या या नबी। मेरे नबी ने इस उम्मत में 63 बरस गुजारे हैं, सारी जिंदगी हमें याद रखा। फजल बिन अब्बास कहते जब हुजूर को मरकद नूर में उतारा गया तो मैंने देखा कि हुजूर के लब हरकत में है, कान करीब करके सुना तो हुजूर उस वक्त भी फरमा रहे थे ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की मगफरत फरमा दे। जवानों वो लम्हे याद करो जब मेरे रसूल पे आजाब की आयतें उतरी, रंग मुतगय्यर हो गया, आप मजमा सहाबा से उठे और बाहर चले गए। सहाबा समझे शायद हुजूर किसी हाजत के लिए गए हैं, थोड़ी देर इंतजार किया, तशरीफ ना लाए तो तलाश करना शुरू कर दिया। एक दिन, 2 दिन, हत्ता कि तीसरे दिन का सवेरा तुलू हो गया, मिंबर उदास है, गलियां उजड़ गईं। बिलाल हबशी को जमाने ने देखा कि मदीने की गलियों में चीखे मार मार के रो रहा है। सैयदा फातिमा घर में गशी पर गशी आ रही है। वासिफ अली वासिफ कहते शर्फ मकान का नहीं होता, शर्फ मकीन का होता है। वो यसरब था, बीमारियों का घर था, लेकिन सोने मोहम्मद के कदम लगते हैं, अल्लाह मदीने की खाक में शिफा रख देता है। तीसरा दिन हुआ, साहबा जंगल में चले गए, वहां एक चरवाहा देखा, उससे कहते यार इस नाम का कोई शख्स तो नहीं देखा? रूमी वो सारी गुफ्तगू बयान करते, गुफ्त जोबा मरमुरा मालूम नेस्त, मन नमी दानम मोहम्मद नाम केस, ई कदर दानम के अंदर तीरा गार, जार मी नालद कसे लैलो नहार। वो कहते इतना मीठा नाम तो सुना ही पहली दफा है। हाँ इतना जान तो वो सामने गार देखते हो जिसका नाम जबले सला है, वहां एक जवान है जो सुबह भी रोता है शाम भी रोता है, और कहता वो मेरी बकरियां देखो हल्का बनाए बैठी हैं, ना कुछ खाती हैं ना कुछ पीती हैं, वो रोती हैं तो ये भी रोती है। साहबा ने पूछा वो रोने वाला क्या कहता है? उसने कहा जब उसके लबहाए मुबारक खुलते हैं तो वो रब्बे हबली उम्मती की सदाएं देते हैं। बेजान जिस्मों में जान आई, साहबा अंदर दाखिल हुए, आंखें क्या देखती हैं कि मेरे नबी की पेशानी सजदे में है, और रो रो के उम्मती उम्मती कह रहे हैं। अपनी मईशत के लिए नहीं, आपके लिए, मेरे लिए अल्लाह से फरियाद थी अल्लाह मेरी उम्मत की मगफरत फरमा दे। सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े, अर्ज की हुजूर सजदे से सर उठाए गुलाम आए हैं, अल्लाह उम्मत के साथ भला फरमाएगा। फरमाया उतनी देर तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जितनी देर तक अल्लाह वादा नहीं कर देता। सुनो दोस्तों, जब हुजूर ने सजदे से सर ना उठाया तो फिर सैयदा फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा को खबर भी मिल गई। आप मदीने की औरतों को लेकर उस गार की तरफ बढ़ती हैं। रावी लिखता है कि सैयदा के तन पे जो रेदा थी उस पे 14 पैबंद लगे थे। मालिके कौनैन है को पास कुछ रखते नहीं, 2 जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। इमाम की बेटी सर पे रेदा और उस पे 14 पैबंद है। आप गार की तरफ बढ़ती हैं, फरिश्ते भी हट के, सहाबा भी पीछे हट जाते हैं। आप अंदर दाखिल होती हैं, कहती है अबू बेटी आई है, जिगर का टुकड़ा आया है, फअजलसहा फी मजलसिही, जिसके लिए मसनद बिछा देते थे, फातिमा आई है। हुजूर बेटी को फरमा दे बेटे मुझे उम्मत की मोहब्बत रुला रही है। सुनो जवानों, जब हुजूर ने सजदे से सर ना उठाया
تو پھر سیدہ اپنے اللہ سے عرض کرتی مالک میں نے سنا ہے جب فقیروں اور درویشوں کی دعائیں مستجاب نہیں ہوتی تو وہ سروں سے پگڑیاں اتار کے اے اللہ تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، پھر تجھے اپنے بندوں پہ رحم آ جاتا ہے۔ عرض کیا مالک آج تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ جس پر تو نے تطہیر کی آیتوں کو نازل کیا ہے، میں سر سے دوپٹہ اتار کے اپنے بابا کی امت کے لیے تجھ سے بھیک مانگتی ہوں۔ سیدہ کا ہاتھ ردا کی طرح بڑا، دوستوں کوہرام مچ گیا، بادلوں کی اوٹ میں سورج نے منہ چھپا لیا، ایسا لگا کہ قیامت آ گئی۔ رومی کہتے پھر ایک صدا اٹھی، پس ندا آمد زیجستہ قائے رسول، من دعائے فاطمہ کردم قبول، گر طلب کر دی زمین و آسماں، جملائے بخش دے مش در یک زماں۔ فرمایا جبریل دیر نہ کرو جلدی جاؤ، میرے نبی سے کہو کہ سجدے سے سر اٹھا لے، ہم نے فاطمہ کی دعا قبول کر لی ہے۔ جیسے آپ کہو گے امت سے ویسے ہی معاملہ فرما دیں گے۔ او بھائی محبت عمل کو آسان کرتی ہے، محبت دعویٰ ہے، عمل دلیل ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ کھوکھلے نعرے ہیں۔ اور بھائی میں اور آپ خود کو کھینچ کے 2 لمحوں کے لیے اس غار میں لے چلیں، ایک جانب خود کو کھڑا کرو اور ایک جانب محبت کی بچھی ہوئی کائنات دیکھو۔ حضور رو رو کے ہمارے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں، آج میں اور آپ دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ محبت تو تقاضے چاہتی تھی، ہم نے اس کے سلے میں کیا دیا؟ آج اخلاق کھوکھلے، فساد کے کھوکھلے دانے پہ کھڑے، جوانی کو دیوانگی کا نام دیا گیا، چونک چبارے پھٹوں کی زینت جوانی بنی، بند کمروں میں آبرو ریزیاں شراب کے جام اڑے، اور آج جوانیاں کہاں کھڑی ہیں؟ اخلاق کھوکھلے، فساد کے کھوکھلے دانے پہ آج جوان چلتے اکڑ اکڑ کے، بولتے بگڑ بگڑ کے، مستی ہی مستی، نشہ ہی نشہ، یہ ہمارے تیور ہیں۔ 5 وقت اللہ کا منادی حی علی الصلاۃ کی صدائیں دیتا ہے، کان پہ جو تک نہیں رینگتی، وائز نصیحت کرتا ہے، ہم غفلت کی پٹی نہیں اتارتے۔ ہم تو کسی کو آخرت کی بات سنائے نا تو لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر اپنے پاس رکھ، شباب ہمیشہ رہے گا، عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے، موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی، خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی۔ میں کہتا ہوں بھائی کبھی آسمان کی چھاتی پہ چمکتا چاند دیکھا ہے؟ یہ ایک صورت میں نہیں ہوتا، یہ کبھی قمر ہوتا ہے، یہ کبھی بدر ہوتا ہے، یہ کبھی ہلال ہوتا ہے۔ اور جوانوں ہمیں بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، یہاں جو آیا ہے وہ جانے کے لیے، جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے کے لیے۔ کل من علیہا فان، جو بھی ہے اس کو فنا ہے، بقا صرف اللہ کو ہے، یہاں کسی نے بھی بیٹھ نہیں رہنا۔ ہم سب نے اپنی اپنی باری پہ شہر خاموشاں کو آباد کرنا ہے، اور یہ سانسوں کی مالا کب ٹوٹ جائے موتی خاک میں مل جائے کسی کو کوئی خبر نہیں۔ پیار تقاضے چاہتا ہے بھائی، میرے رسول رو رو کے ہمارے لیے دعائیں مانگتے رہے۔ جوانوں آج ہم دیکھیں کہ ہم کہاں گزر گئے، کہاں کھڑے ہیں۔ 25 سال جوانی کے ہنسی لمحے کہاں یاد الہی میں یا غفلت میں۔ ہم دیکھیں کہ آج 30 سال کی جوانی کیا پھٹوں کی زینت بنی یا قرآن کے نوکر بن کے زندگی گزری، کیا قرآن کی نوکری کے لیے زندگی وقف کر دی؟ یہ میں نے بھی دیکھنا ہے۔ ضرورت ہے میرے رسول کو آپ کی جوانیوں کی، ضرورت ہے تمہاری کہ تم قرآن کے نوکر بن کے زندہ رہتے، قرآن کی نوکری میں رب سے موت مانگتے۔ ایک بات یاد رکھیے گا جوانوں، جب کام تھوڑا ہو، مزدور زیادہ ہو تو اجرت مالک کی مرضی سے ملتی ہے، لیکن جب کام بہت زیادہ ہو اور مزدور تھوڑے ہو، آپ جانتے ہو مالک راضی کرتا ہے۔ آج قرآن کی نوکری کرنے والے، آج دین کی دہاڑی کرنے والے لوگ بہت تھوڑے ہیں۔ آج اگر اپنے آپ کو پیش کر دو گے، آج اپنی جوانیاں قرآن کے نام پہ وقف کرو گے، یقین مانو دنیا میں بھی عزتیں پاؤ گے، اور جب اپنے رب کے سامنے حاضر ہوگے ندامت نہیں، عزت کی دستار ہوگی، آخرت کی سرخروئی نصیب ہوگی۔ آئیے میں اور آپ قرآن کے نوکر بن کے زندگی گزارے۔ دیکھیں یہ ہمارا فخر ہے، یہ ہمارا شرف ہے، یہ ہمارا اعزاز ہے کہ حضور ہمارے ہیں۔ یار حضور کے لیے کتنے لوگ کھڑے رہے، اللہ کے خلیل گھر بنا کے کہتے ہیں مالک اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے۔ تبا اداس کھڑا ہے، بحیرہ راہب اداس کھڑا ہے، علماء کی جماعت حضور کی راہوں میں بیٹھے ہیں، سلمان فارسی کہاں سے کہاں تک پہنچتے ہیں، ہمیں تو انتظار بھی نہیں کرنا پڑا۔ بھائی جان جس قدر اعزاز بڑے ہوں اس قدر تقاضے بھی بڑھ جاتے ہیں۔ آئیے آج کی اس بزم کا یہ پیغام لیتے چلیے کہ ہم زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ رسول کے لیے وقف کریں گے۔ ہم زندگی کو ان راہوں پہ لے آئیں گے جن راہوں پہ چل کے ہمارا محبوب، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ اگر یہ جذبے نصیب ہیں تو بہت بڑی دولت، اگر یہ راہیں ہم سے روٹ جائیں گی تو پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ یہ میری خوش قسمتی، میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو
نیازی کبھی وہ کہیں امتی تو بھی کیا یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے، فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ آج میں اور آپ یہاں ناز کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ حضور ہمارے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں حضور کی لازوال محبت سے مالا مال فرمائے۔